أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحسين معه العدون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المصدق المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين معاني والقاسم محمد الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم صلوات سورة مبارکہ انفال کی 74ویں آیت کریمہ اور اس ادا خانے کی مثال کی یہ پہلی مجلس ہے سر میرے حصے کی پہلی مجلس ہے سر پروردگار عالم کا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں اچھی جگہ بٹھایا ہے اس سے بہتر جگہ اس سے اچھی جگہ نہیں ہے اگر کوئی تصور کرنا چاہے تو یہ وہ فرش ہے جو عرش سے جوڑتا ہے یہ زمین یہ فرش یہ جگہ یہ امام حسین کے نام پر بچھنے والا فرش یہ انسان کی تقدیر کے معاملات میں گہرا تعلق رکھتا ہے میرے اور آپ کے معاملات بہت جڑے ہوئے ہیں اس فرش شکل سے ہمارا ماضی دھل جاتا ہے اور مستقبل سنور جاتا ہے اس فرش کے اوپر بیٹھنے والے اس انداز سے یہاں تشریف فرما ہوں کہ جو اہل بیت چاہتے ہیں ذات کبریا کا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں انسان خلق کیا وہ چاہتا تو وہ ہمیں کہیں بھی رکھ دیتا مگر اس نے ہمیں انسانوں میں رکھا کیونکہ کبھی بھی مخلوق کو خالق پہ حق کا اعتراض نہیں ہے خالق خالق ہے مالک مالک ہے جو جسے چاہے جہاں بنائے آج کا بچہ جب کسی الجھن کا شکار ہوتا ہے تو وہ رنج کر کہتا ہے کہ اللہ نے مجھے انہی ماں باپ کے گھر میں پیدا کیا تو اسے ایک جملہ کہتا ہوا گزر جاؤں کہ اللہ کا کرم ہے کہ اس نے تمہیں انسان پیدا کیا اگر وہ تمہیں کسی اور مخلوق میں رکھ دیتا تو تمہیں اختیار نہیں تھا کہ کچھ کہتے اور پھر تمہیں تو اس بات پہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ تم ارادہ پروردگار کا مورد ہو اللہ جس کا ارادہ کرے ان میں سے ایک آسمان ہے اللہ نے ارادہ کیا ہے آسمان بنانے کا اللہ نے ارادہ کیا زمین بنانے کا اللہ نے ارادہ کیا چاند سورج بنانے کا اللہ نے ارادہ کیا آپ کو آپ کو آپ کو مجھے ہم سب کو بنانے کا کیا اللہ کا یہ کرم کم ہے کہ اس نے ہمیں ارادہ کیا ہے ہم ارادہ پروردگار کا حصہ ہیں اس پر شکر کرتے رہیں اتنا کم ہے
پھر انسانوں میں بھی اس نے ہمیں انسان نما نہیں بنایا. اس لیے کہ بہت سارے لوگ ہیں جو انسان نما ہیں اور کچھ ہیں جو انسان ہیں. آپ میں سے بہت سے لوگوں کا تجربہ رہا ہوگا, میں چہروں سے کچھ آگاہ ہوں, کہ کاشتکار اور زمیندار افراد اس مثال کو زیادہ محسوس کریں گے. یوں تو ہر مسافر یہ منظر دیکھتا ہے کہ جب فصل تیار ہو جاتی ہے تو جانوروں کو روکنے کے لیے ایک لکڑی پر تمیز چڑھا کر اسے زمین میں گاڑ دیا جاتا ہے. تو جانور سمجھتے ہیں کہ انسان کھڑا ہے, جبکہ وہ انسان نہیں ہوتا, انسان نما ہوتا ہے. پروردگار عالم کا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں انسان نما نہیں بنایا ہے, جی ہمیں انسان بنایا ہے. اس لیے کہ ہو نہیں سکتا کوئی اہل بیت سے جڑا ہوا ہو اور وہ انسان نما ہو. سلوات پڑھیں رہا ہوں محمد رہا ہوں. اس نے ہمیں اس دروازے سے وابستہ کیا ہے. حضرت آیت اللہ جوادی عاملی انسان کی چار قسمیں بیان کر رہے ہیں. فرماتے ہیں کچھ ہیں جو انسان نما ہیں, کچھ ہیں جو انسان ہیں, کچھ ہیں جو انسان کامل ہیں, کچھ ہیں جو انسان اکمل ہیں. یہ انسانوں کی قسمیں ہیں. وہ جو انسان دکھائی دے رہا ہے, اچھا یہ جو انسان نما ہے اس کے لیے مولانا کائنات نے بھی ایک تعبیر استعمال کی ہے. آپ نے ایک تعبیر ارشاد فرمائی ہے. آپ ارشاد فرماتے ہیں میتیں دو طرح کی ہوتی ہیں. مولا علی کا جملہ سنیں, فرماتے ہیں میتیں دو طرح کی ہوتی ہیں, کچھ عمودی ہوتی ہیں, کچھ افقی ہوتی ہیں, کچھ لیٹی بھی میتیں ہوتی ہیں, کچھ چلتی پھرتی میتیں. علی کے نزدیک بازار کوچوں میں, گلی کوچوں میں, شاہراہوں پہ چلتے پھرتے لوگ ضروری نہیں ہے کہ وہ زندہ بھی ہوں. جن کا ضمیر مر چکا ہو وہ زندہ کہاں ہے. فطرت مردہ ہو جائے, جن کا ضمیر مر جائے وہ زندہ کہاں ہے. تو کرم پروردگار یہ ہے کہ اس نے ہمیں انسان نما نہیں بلکہ انسانوں میں رکھا ہے. اور پھر انسانوں میں بھی پروردگار عالم نے ہمیں جس دروازے پر بٹھایا ہے وہ مسلسل ترقی کا رستہ ہے. میں اپنے تمیزی بیان سے گزر رہا ہوں, مجھے اپنا مضمون آپ کے حوالے کرنا ہے. کرم پروردگار یہ ہے کہ ہم مسلسل ترقی کی کیفیت میں ہیں. ہمارا کوئی دن کل کی طرح نہیں ہے. جو کل گزرا گزرا, آج کل سے بہتر ہے. اور ہر دن شان کے ساتھ آتا ہے, اپنی شان کے ساتھ آتا ہے, اپنے رنگ کے ساتھ ہر دن آتا ہے. اور اہل بیت بھی یہ چاہتے ہیں. انسان اکمل چاہتا ہی یہ ہے کہ انسان کامل ہو. میں فنی جملہ کہوں, معصوم کی تمنا بھی معصوم ہوتی ہے, سوائے عصمت کے کچھ نہیں چاہتے. وہ چاہتے ہیں کمال کا سفر بڑھتا چلا جائے. عزیزان گرامی, قرآن مجید اس انسان نما کو مختلف تعبیروں سے یاد کر رہا ہے. اللہ نے اس انسان نما کو مختلف ناموں سے یاد کیا ہے. ایک مرتبہ اس انسان نما کو اللہ نے جانور بولا ہے. لہم آذان لا یسمعون بہا, لہم اعین لا یبصرون بہا, لہم قلوب لا یفقهون بہا. ہم نے انہیں کان دیے یہ سنتے نہیں ہیں, ہم نے انہیں آنکھیں دی یہ دیکھتے نہیں ہیں, ہم نے انہیں دل دیے یہ سمجھتے نہیں ہیں. اولئک کالانعام, یہ جانور ہیں. بل ہم عدل, بلکہ جانوروں سے بھی بستر ہے. یہ کس کے لیے کہہ رہا ہے اللہ؟ یہ اللہ انسانوں کے لیے کہہ رہا ہے. انہی انسانوں کے لیے اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ جانور ہیں بلکہ جانوروں سے بستر ہے. صفحہ پلٹا تو ہمیں قرآن میں ایک اور آیت دکھائی دی, ہیا کل ہجارا او اشد قسوت, یہ پتھر ہیں بلکہ پتھروں سے زیادہ سخت ہیں. ایک اور صفحہ قرآن کا پلٹا تو ہمیں ایک آیت دکھائی دی, شیاطین الانس والجن, خبردار ہمیشہ شیطانوں کو جنوں میں مت ڈھونڈنا, کچھ انسان بھی ہیں جو شیطان ہیں. سلوات پڑھیں ذرا محمد و آل محمد. یہاں قرآن مجید اس انسان کو مختلف نام دے رہا ہے. کبھی پتھر کہہ رہا ہے, کبھی شیطان کہہ رہا ہے, کبھی جانور اور جانور سے بستر کہہ رہا ہے. میں ایک جملہ آپ کے توسط سے جو اپنے آپ سے سوال کروں, اے قرآن پڑھنے والے, یہ قرآن کتاب تحقیر ہے؟ یہ تو تحقیق کر رہی ہے قرآن انسانوں کی. یہ جو دکھائی دے رہے ہیں انسان, یہ جو خلیے میں انسانوں جیسے ہیں, قرآن ان کی تحقیق کر رہا ہے. لیکن ہم دس بستہ بارگاہ پروردگار میں سوال کر رہے ہیں, یا اللہ یہ کتاب تحقیق ہے؟ جی ہم اگر کوئی بات کرتے ہیں تو ہم پہ تو عنوان آ جاتے ہیں, ہم پہ تو الزام آ جاتے ہیں,
توجہ کر رہے ہیں ہم پہ تو الزام آ جاتا ہے کہ انہوں نے یہ کہہ دیا اور وہ کہہ دیا. تو تو خود ان انسانوں کو جانور بول رہا ہے. تو کون سے انسان ہے جنہیں پتھر کہہ رہا ہے؟ وہ کون سے انسان ہے جنہیں تو شیطان کہہ رہا ہے؟ یا اللہ یہ کتاب تحقیر ہے یا کتاب تحقیق ہے؟ قرآن مجید کتاب تحقیر نہیں ہے. قرآن کسی کی تحقیر کرنے کے لیے نازل نہیں ہوا. سوال تو یہی ہے کہ اگر کسی ممبر سے اور کسی جگہ سے تمہیں کسی کی تحقیر نظر آ رہی ہو تو اتنا بھی سوچ لیا کرو یہ تحقیر ہے یا تحقیر ہے. صلوات پڑھے محمد وآل محمد. دعوت فکر ہے, قرآن ہمیں جھنجھوڑ رہا ہے. توجہ چاہوں گا, ان مجلسوں کا بھی ایک نتیجہ ہے. آپ میں سے بہت سو نے دیکھا ہوگا کہ ہم مردے کے شانوں کو ہلا کر کہتے ہیں اسما افہم اسما افہم. جی یہ حسین کی مجلس وہ ہے جو زندوں کو اسما افہم. سنو سمجھو, اپنے سفر کو آگے بڑھاؤ, اپنی بہتری کے رستے تلاش کرو, اپنے آپ کو بہتر انسان بنانے کا اہتمام کرو. سلوات پڑھے ذرا محمد وآل. کچھ احباب اندر آ سکتے ہیں اگر آپ فرمائیں تو انہیں اندر بلا لیا جائے. تھوڑا تھوڑا سا آگے آنے کی زحمت فرمائیے, تھوڑا سا آگے آنے کی زحمت. محمد وآل محمد بلند کر سوا. اندر بہت جگہ ہے, آپ لوگ سے ملتمس ہیں اندر آ جائیں. اندر بہت جگہ ہے, آپ لوگ سے ملتمس ہیں کہ اندر آ جائیں. بس محمد آل محمد بلند کر سلوا. صلی اللہ محمد وآل محمد. کتاب تحقیر نہیں ہے, یہ کتاب تحقیق ہے. اللہ ان لوگوں کو جانور پتھر شیطان بول کر ہمیں توجہ دلا رہا ہے. سنو خبردار, جو ان میں عادتیں ہیں وہ تم میں نہ آ جائیں. تبرہ کا مطلب کسی کو گالی دینا نہیں ہے, تبرہ کا مطلب ہے برے سے دور رہنا. جو برا ہے اسے دور رہو. تم اپنے آپ کو اچھوں سے نزدیک کرو, تم صاحبان کردار سے دوستی کرو, تم ان لوگوں کے قریب آؤ. عزیزان گرامی, الفاظ سے چڑ نہیں ہونی چاہیے, الفاظ سے چڑ نہیں ہونی چاہیے. یا کتاب تحقیر نہیں ہے, کتاب تحقیق ہے. اب یہی قرآن مجید جب ایک مرتبہ انسان کو ان ناموں سے یاد کرتا ہے تو ایک اور مرحلے پر قرآن مجید اس انسان کو ایک اور نام دیتا ہے, اور وہ نام ہے خلیفہ. انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین پر خلیفہ بنانے والا ہوں. اللہ نے شر پیدا نہیں کیا, بھائی جملہ محسوس کریں. اللہ خالق شر نہیں ہے, خالق خیر. اللہ نے انسانوں میں شیطان نہیں بنائے, اللہ نے انسانوں میں پتھر نہیں بنائے, اللہ نے انسانوں میں حیوان نہیں بنائے. اللہ نے انسان بنایا ہے تو خلیفۃ اللہ بنایا ہے. خالق شر نہیں ہے, وہ خالق خیر ہے. پروردگار یہ انسان ہے جو شر بناتا ہے, یہ انسان ہے جو خیر کو عدم میں لے جاتا ہے. توجہ چاہوں گا اس جملے پر, خیر کو عدم میں لے جاتا ہے تو خود بخود شر آ جاتا ہے. شر ذاتی طور پر کوئی وجود ہی نہیں رکھتا. توجہ بھی طرف ہے حضرات کی. شر ذاتی طور پر کوئی وجود نہیں رکھتا, ایک امر عدمی ہے, ایک امر عدمی ہے. ایک عدم کو کہتے ہیں شر, جو نہیں ہے. کسی چیز کا ہونا یہ خیر, کسی چیز کا نہ ہونا یہ شر. اللہ تو بنانے والا ہے, نہ بنانے والا نہیں ہے. پروردگار عالم شر کا خالق نہیں ہے, یہ شر خلق ہو جاتا ہے عدم کی, خیر کے عدم کے اوپر. خیر چلا جائے گا تو شر آتے چلے جائیں گے. اس لیے قرآن مجید میں ظلمت کی جمع استعمال ہوئی ظلمات, مگر نور کی جمع استعمال نہیں ہوئی. سلوات پڑھے ذرا محمد وآل. نور ہمیشہ مفرد استعمال ہوا ہے قرآن مجید. آپ لغت میں جا کے دیکھیں گے تو نور کی جمع ہے انوار, لیکن قرآن میں انوار کا لفظ نہیں ہے, لفظ نور ہے. اللہ نے اپنے لیے یا جہاں جہاں نور کا ذکر کیا ہے, اللہ نور السماوات, وہاں نور کا ذکر ہے. آیت الکرسی میں کیا ہے؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم یحیطون بشیء من العلم یخرجہم من الظلمات الی النور.
اللہ وہ ہے جو ظلمات سے نکال کے نور کی طرف لے کر جاتا ہے. ظلمتیں بہت ہوتی ہیں, نور ہمیشہ ایک ہوتا ہے. اب اقبال کا مصرع سمجھ میں آتا ہے, حقیقت ابدی ہے مقام شبیری, حقیقت ابدی ہے مقام شبیری, بدلتے رہتے ہیں انداز کوفی و شادی. صلوات پڑھے محمد آل. شبیری ہمیشہ ایک رہتا ہے. یہ حضرت آدم نہیں ہے, مقام شبیری پر فائز ایک نبی ہے. یہ حضرت ابراہیم نہیں ہے, مقام شبیری پر فائز ایک نبی ہے. یہ جتنے بھی اولیاء الہی اور جتنے بھی انبیاء کرام آئے ہیں, سب یہ مقام شبیری پر فائز لوگ ہیں. مقام شبیری کسی منصب کو نہیں, ذمہ داری کی ادائیگی کو کہا جاتا ہے. نور ہمیشہ ایک رہتا ہے. یہ ظلمتیں کوفی اور شامی بدلتے ہیں, حسین نہیں بدلتا, ابراہیم نہیں بدلیں گے, نوح نہیں بدلیں گے, یہ حامان, شداد, نمرود, فرعون بدلیں گے. یہ انسان جو مسلسل بہتری کا سفر کر رہا ہے عزیزان گرامی, اس کے لیے ضروری ہے کہ کوئی اہتمام ہو. اللہ کو ویسے بھی انسان سے بڑا پیار ہے. اللہ کو سب سے زیادہ جس مخلوق سے پیار ہے وہ ہے انسان. سب کچھ اس کی خدمت میں رکھ دیتا ہے, کسی اور کو چاہتا ہی نہیں ہے سوائے اس کے. ساری کائنات اس کے پیروں میں ہوگی, ساری مخلوق اس کی خدمت میں ہوگی. اور ایک حدیث میں کہتا ہے خلقت الخلق لاجلک, میں نے ساری مخلوق تیرے لیے بنائی ہے. انسان سے کہتا ہے میں نے سارا خلق تیرے لیے بنایا ہے, مگر تجھے ان کے لیے نہیں بنایا. تجھے کیا ہو گیا کہ تو فلیٹ کے چکر میں, زمین کے جھگڑے میں, جی جائیدادوں کے مسلوں میں تو اپنا خون سفید کر لیتا ہے اور بھائی بھائی سے لڑ بیٹھتا ہے. یہ تجھے کیا ہو گیا؟ میں نے یہ مخلوق تیرے لیے نہیں بنائی تھی, یہ مخلوق کو تجھے مخلوق کے لیے نہیں بنایا تھا, میں نے ساری مخلوق تیرے لیے بنائی تھی. خلقت الخلق لاجلک, اے انسان میں نے مخلوق تیرے لیے بنائی ہے. وہ خلقتک لاجلی, مگر تجھے اپنے لیے بنایا, تیری قیمت میں ہوں. اگر تو چاہتا ہے اپنی قیمت لگائے تو بس جتنی جتنا تو نے مجھے راضی کر لیا اتنی تیری قیمت بڑھتی چلی جائے گی. یہ مفہوم ہے, جتنا تو نے مجھے راضی کر لیا اتنی تیری قیمت بڑھتی چلی جائے گی. عزیزان گرامی, کتنے ہیں جو اللہ کو راضی کرنے میں لگے ہوئے ہیں, مگر ہمیں تاریخ کے صفحے پر ایک ایسا دکھائی دیا جس نے سو کر اللہ کو ایسا راضی کیا. علی کے حوالے ہیں. ارے بھائی, جس کا سونا تمہارے جاگنے کے برابر نہیں ہے, اس کا جاگنا کس منزل پر ہوگا؟ سلمان پڑھے محمد. انسان مسلسل ترقی کے رستے پر ہے. میں تمیزی مجلس سے خطاب کر رہا ہوں, پہلی مجلس سے مسلسل بہتری کی طرف ہے, اور بہتری کا سفر اللہ چاہتا ہے. اللہ چاہتا ہے میرے مخلوق, یہ میرا پیارا, یہ میرا عزیز, یہ بہتری کا سفر کرے, یہ آگے بہتر سفر کرے, آگے بڑھے, ترقی کرے. لہذا یہ انسان نما نہ رہے, اور انسان نما نہ ہونے پائے, اور انسان بنے. اور جب یہ انسان بن جائے گا تو پھر ہم اسے ایک اور منزل پہ لے جائیں گے, وہ ہے انسان کامل. انسان کامل, اور پھر جب انسان کامل کوئی ہو جائے گا تو پھر ایک اور منزل ہے, وہ ہے انسان اکمل. البتہ اس منزل کے لیے کچھ صفات تکوینی ہے, صاحبان دقت بیٹھے ہیں, کچھ صفات انسان اکمل کے لیے تکوینی صفات ہیں جی. مگر میں اپنے محترم سننے والوں کو ذرا انسان کامل اور انسان اکمل کی تعریف کر دوں. صاحبان ادب بیٹھے ہیں, صاحبان دقت بیٹھے ہیں, ہر چیز کی تعریف ہے, میری بھی تعریف ہے, آپ کی بھی تعریف ہے, اس مائک کی بھی تعریف ہے, اس ممبر کی بھی تعریف ہے, اس امام بارگاہ کی بھی تعریف ہے, تعریف کی بھی تعریف ہے, تعریف کی بھی تعریف کی ہے. ریمنتن نے تعریف کو کہتے ہیں کہ جو مان اغیار ہو اور جامع افراد ہو, جتنے اس کے افراد ہیں وہ سب اس میں شامل ہو جائے. جملہ ایسا بولو تعریف میں, تعریف میں جملہ ایسا بولو کہ جتنے بھی اس کے افراد ہیں وہ اس میں جمع ہو جائیں اس جملے میں, اور جتنے بھی اس کے غیر ہیں وہ باہر ہو جائیں. ارے بھائی, یہاں بھی تبلا تبر رہا ہے, یہاں بھی محبت اور نفرت ہے. سر
کلمات پڑھیں ذرا محمد والے توجہ چاہوں گا عزیز آنے کا نامی تعریف کی بھی تعریف ہے اور مانے اخیار ہونا چاہیے اور جامع افراد ہونا چاہیے تعریف کو. تھک تو نہیں رہے آپ میرے بیان سے؟ اور اس انداز سے جب ہم تعریف کی تعریف کرتے ہیں تو ایک جامع جملہ سامنے آتا ہے. مثلا اب اس مائک کی اگر تعریف کرنا ہوگا تو ایسا کوئی لفظ بولا جائے کہ جس میں جتنے بھی اس کا شعبے ہیں جتنے بھی اس کے حصے ہیں وہ سب اس جملے میں آ جائیں. لوہے کا ڈنڈا معاف کیجیے گا آواز بڑھانے والا آلہ یہ تعریفیں نہیں ہوں گی. تعریف کوئی ہوگی ایسی کہ جو اس کے تمام افراد کو جتنے بھی اس کے افراد ہیں وہ سب اس میں شامل ہو جائیں. جی اسی طرح عزیز علیہ گرامی ہر وجود کی تعریف ہے اللہ کی بھی تعریف ہے. جی اللہ کی بھی تعریف ہے اور ہمیشہ تعریف بری شے نہیں ہے. میں اگر اپنی زبان سے اپنی تعریف کروں تو مذمت ہو جائے گی لیکن عزیزان گرامی اگر کوئی اس مرحلے پر پہنچ جائے کہ اس کی تعریف تعریف نہ ہو بلکہ تعارف ہو. سلوات پڑھیں ذرا محمد والے تو وہ ایک بہتر مرحلہ ہے ایک اچھا مرحلہ ہے. تعریف اگر تعارف ہو جائے اب سمجھ میں آتا ہے کہ مولا کائنات نہج البلاغہ خود نہج البلاغہ میں صرف نہج البلاغہ میں مولا نے 100 سے زیادہ جگہوں پر اپنا تعارف کروایا ہے جسے لوگ تعریف بولتے ہیں. علی اپنی تعریف نہیں کر رہے ہیں اپنی زبان سے مولا علی اپنی تعریف نہیں کر رہے اپنا تعارف کروا رہے ہیں. اور جیسے اللہ پر واجب ہے کہ وہ تعارف کروائے ارے اگر اللہ اپنا تعارف نہیں کروائے گا تو اللہ کو اچھے کیسے پہچانیں گے. ایسے ہر وہ وجود اپنا تعارف کروائے جو اللہ سمجھاتا ہے. نہیں سمجھ میں آئے گا اللہ کا وجود جب تک اللہ سمجھانے والے سمجھ میں نہیں آئیں گے. کیسے ممکن ہے کہ اللہ کو تو مانتے ہو اور اللہ بتانے والے کو نہیں مانتے؟ لازم ہے کہ اللہ سمجھانے والے کو بھی پہچانا جائے. تعارف تعریف نہیں ہے تعارف ہے. یقیناً میرا موضوع یہ نہیں ہے لہذا صرف ایک مثال یا چند مثالیں دے دیتا ہوں. ایک جگہ مولا فرما رہے ہیں ما لبست علی نفسی ولا لبس علی. واہ واہ خبر علی سے زیادہ دنیا کو کوئی جانتا نہیں ہے. جی ماہر ترین وجود ہے دنیا کے حوالے سے. جی ہم ڈاکٹرز کو کہتے ہیں صاحب فلاں ڈاکٹر آنکھوں کا ماہر ہے فلاں دل کا ماہر ہے فلاں گردے کا ہے فلاں ناک گلے اور حلق کا اور جو ہے وہ یہ ماہر ہے. جی تو وہ کہتے ہیں صاحب اس چونکہ آنکھ کا ماہر ہے یہ آنکھ کے بارے میں سب کچھ جانتا ہے. بھائی آنکھ میں تکلیف ہو گئی وہ جو آنکھوں کا ڈاکٹر ہے اس سے مشورہ لو. جی دل کی تکلیف ہے دل کے ماہر سے مشورہ لو. میں کہتا ہوں کہ دنیا کے بارے میں کوئی ایک دن ہے جو الجھن نہ ہوتی ہو؟ بھائی کوئی ایک مجمع میں سے مجلس کے بعد مجھے بتائے کہ اسے دنیا کے بارے میں روزانہ کوئی الجھن نہیں ہوتی. روزانہ قدم قدم پر دنیا کے بارے میں الجھنیں ہیں. جہاں ہم رہ رہے ہیں اسی زندگی میں روزانہ قدم قدم پر الجھنیں ہیں. جب دنیا کے بارے میں روزانہ ہمیں دسیوں مرتبہ الجھنیں ہیں تو اس ماہر سے نہ پوچھیں جو دنیا کو بہتر جانتا ہے. اسے علی کہتے ہیں. علی کہتے ہیں مولا کائنات دنیا کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں. دنیا کی کیفیات میں سے ایک کیفیت یہ ہے کہ دنیا بغیر لباس کے نہیں ہوتی. جتنے بھی ہم بیٹھے ہیں دنیا میں ہے نا کوئی بھی بغیر لباس کے نہیں ہے. ابھی دنیا میں آیا پہلا کام یہ کیا جائے گا کہ اسے لباس پہناؤ. توجہ کی آپ نے پہلا کام یہ کیا جائے گا کہ اسے لباس پہناؤ. اور لباس عربی زبان میں دھوکے کو کہتے ہیں. آپ جا کے لغت دیکھ لیجئے عربی کا لفظ ہے لباس اور لباس کا مطلب ہے دھوکا. یعنی دنیا تو شروع ہی نہیں ہوتی مگر دھوکے کے بغیر. یعنی بغیر دھوکے کے دنیا کا کوئی تصور ہی نہیں ہے. اب علی بن ابی طالب مولا کا جملہ سنیں. مولا فرماتے ہیں ماں لوبس تو لباس کا لفظ ہے ماں لوبس تو والا نفسی والا لوبس علیا. آج تک علی نے دھوکا نہیں لیا آج تک علی نے دھوکا نہیں کھایا اور دنیا میں کوئی پیدا نہیں ہوا جو علی کو دھوکا دے سکے. سلام پڑھے محمد و آل محمد. میں زیادہ گریز میں نہ جاؤں.
فرماتے ہیں اپنا تعارف کرواتے ہوئے، لو اجتماعت العرب علی قتالی، اگر سارا عرب مجھے قتل کرنے کے لیے جمع ہو جائے، علی کا جملہ، اگر سارا عرب مجھے قتل کرنے کے لیے میدان میں جمع ہو جائے، لما بن رہے تو پشت دکھا کر نہیں جاؤں گا، شجاعت میں ایسا ہوں اور دنیا کے بارے میں ایسا ہوں۔ تو عزیزان گرامی، ہر چیز کی تعریف ہے، تو انسان کیا کی تعریف کیا ہے؟ میں اپنے موضوع پر بار صاحب آ گیا، انسان کی تعریف کیا ہے؟ انسان، انسان نما، انسان، انسان کامل، انسان اکمل۔ انسان نما کو تو قرآن نے کہہ دیا، جانور کہہ دیا، شیطان کہہ دیا، پتھر کہہ دیا، اللہ نے کہہ دیا، بس وہی تعریف ہے، انسان کی وہی تعریف ہے جو اللہ نے کہہ دیا۔ انسان کون ہے؟ انسان تو پروردگار عالم ایک نام دے رہا ہے، اور عزیزان گرامی وہ نام ہے خلیفۃ اللہ، انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین پر خلیفہ بنانے والا ہوں۔ اس لفظ سے جتنا پیار آپ کو اور مجھے ہونا چاہیے، کسی اور کو اس کا مطلب ہی نہیں پتا، اس کا کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ میں حضرت مولانا اسحاق مدنی کی خدمت میں فیصل آباد جایا کرتا تھا، ہمارے وید حدیث کے بزرگ علماء میں سے تھے، ان کا پچھلے سال انتقال ہو گیا، ہمارے علماء اہل سنت میں سے تھے، بڑے عزیز ہیں ہمارے اہل سنت بھائی، اور ہم پاکستان میں ان کے ساتھ رہتے ہیں، یہ ہمارے ساتھ رہتے ہیں، ہمارا ان کے بغیر گزارا نہیں ہے، ان کا ہمارے بغیر گزارا نہیں ہے، اور جب دونوں کا ایک دوسرے کے بغیر گزارا نہیں ہے تو پھر گزارا اچھا ہونا چاہیے، معاملات اچھے ہونے چاہیے۔ ایک سلوات پڑھے ذرا محمد والا، تو جناب مولانا مفتی اسحاق صاحب کی خدمت میں میرا جانا رہا کافی عرصے، اور وہ مجھ سے محبت بھی بہت کرتے تھے، اہل حدیث کے بڑے پختہ عالم دین تھے، تو وہ اپنے مجمع میں خطاب کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ شیعہ سنی جھگڑا جو ہے وہ یہودی کا پھیلایا ہوا ہے، شیعہ سنی میں اختلاف ہے، جھگڑا نہیں ہے۔ نہیں لیا آپ نے جملہ میرا بھائی، اختلاف اور ہوتا ہے، جھگڑا اور ہوتا ہے، شیعہ شیعہ میں بھی اختلاف ہے، سنی سنی میں بھی اختلاف ہے، اختلاف نہ ہو تو یونیورسٹیاں بند نہ ہو جائیں، اختلاف نہ ہو تو کتابیں لکھنا بند نہ ہو جائیں، اختلاف نہ ہو تو تحقیق بند نہ ہو جائے، اختلاف نہ ہو تو زندگی ختم ہو جائے۔ بھائی اختلاف ہے، لیل و نہار پر ہی تو دنیا چل رہی ہے، سلوات پڑھے ذرا محمد والا، اختلاف اور ہوتا ہے، جھگڑا اور ہوتا ہے۔ فرمانے لگے میرا بھی یہی عقیدہ ہے جو وہ فرما رہے ہیں، میں قول ان کا نقل کر رہا ہوں، لیکن میرا بھی یہی نظریہ ہے، سنی شیعہ اختلاف ہے مگر جھگڑا نہیں ہے۔ کہنے لگے یہ جھگڑا یہودی کا پھیلایا ہوا ہے، تو ایک لمبا سا ایک پرچہ آ گیا ان کے پاس، کہنے لگے مفتی صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی جھگڑا نہیں ہے، ان کی تو اذان علیحدہ ہے، ان کا تو کلمہ علیحدہ ہے، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، طویل فہرست انہوں نے لکھ دی مفتی صاحب۔ مفتی صاحب نے ایک ایک کا جواب دیا، بڑا طویل ان کا خطاب ہے، اور یقیناً اس پہ پوری خطاب پر اگر میں نقل کروں گا تو ضرورت بھی نہیں ہے اس کی، مگر میرے موضوع کے اندر جو بات آئی ہے وہ یہ آئی کہ مفتی صاحب سے ایک سوال ہوا کہ ان کا کلمہ علیحدہ ہے، تو کہنے لگے کیا بولتے ہیں یہ؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی و علی اللہ بولتے ہیں، تم بھی لا الہ الا اللہ کہتے ہو وہ بھی کہتے ہیں، تم بھی محمد رسول اللہ کہتے ہو وہ بھی بولتے ہیں، تم علی و علی اللہ نہیں بولتے وہ علی و علی اللہ بولتے ہیں، کیا فرق ہے ان کے کلمے میں اور تمہارے کلمے میں؟ یہی نا کہ وہ کہتے ہیں علی ولی اللہ، تو مجھے جواب دو کہ علی اللہ کے ولی نہیں ہے؟ سارے مجمع سے مفتی صاحب نے اقرار لیا، سارے مجمع نے کہا ہاں علی اللہ کے ولی ہے، کہنے لگے بس فرق یہی ہے تم مانتے ہو بولتے نہیں ہو، تم مانتے بھی ہیں بولتے بھی ہیں، سلوات پڑھے محمد والا۔ ملنے گیا فیصل آباد، جب خمسہ پڑھنے جایا کرتا ہوں تو ان کی خدمت میں جایا کرتا تھا، اور اب تعزیت کے لیے گیا تھا،
تو میں نے ان سے جا کے کہا کہ مفتی صاحب ہم تو علی مولیڈا کے بعد خلیفۃ بلا فرض بھی بولتے ہیں. کہنے لگے یہ بھی ٹھیک کہتے ہیں آپ. میں نے کہا اچھا میرے پاس کیا دلیل ہے کہ ہم کیوں خلیفۃ بلا فضل مولا علی کو کہتے ہیں؟ لفظ خلیفہ پہ بات ہو رہی ہے. انی جائر فی لفظ خلیفہ پہ رکا ہوں. ہم مولا کو خلیفۃ بلا فضل یاد کرتے ہیں, میرے پاس کیا دلیل ہے وہ مجھے پتا ہے. آپ جو تائید کر رہے ہیں تو آپ بھی دلیل دیجیے. بہت اچھا جملہ ہے, میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. وہ کہنے لگے خلیفہ کا مطلب جانشین نہیں ہے, اس لیے کہ قرآن مجید میں اللہ نے اپنے خلیفہ کی بات کی ہے, اللہ کی کوئی جگہ نہیں ہوتی جو اس پہ جا کے بیٹھ جائے. صلوات پڑھے محمد بھگوان. خلیفہ کا مطلب جانشین نہیں ہے, خلیفہ کا مطلب ہے نمائندہ. اور نمائندہ پھٹے بوریے پہ بیٹھا ہو یا تخت پہ بیٹھا ہو, نمائندہ نمائندہ ہے. علی کو ولی مانتے ہو یا نہیں مانتے, علی ولی ہے. صلوات پڑھے محمد. خلیفہ کا مطلب کیا ہوا؟ تھوڑی سی گردن ہلائیں گے, میرے ہاں ہوں کریں گے میرے ساتھ. خلیفہ کا مطلب ہوا نمائندہ. پروردگار عالم اپنا نمائندہ بنا رہا ہے انسان کو. کہنے لگے آپ جو کہتے ہیں نا خلیفۃ بلا فضل, تو اس لیے ٹھیک کرتے ہیں کہ پیغمبر اکرم کا نمائندہ ہو ہی وہ سکتا ہے جو نبی کی صفات پر پورا اترتا. صفات نبوی کا نمائندہ, منصب نبوی کا نمائندہ. اور نبی کا اصلی منصب کرسی اور حکومت نہیں ہے. جو نبی مکرم اعلان نبوت سے پہلے حکومت پر فائز نہیں تھے, یعنی حکومت تشکیل نہیں پائی تھی, حکومت نہیں بنی تھی, تو کیا اس وقت وہ اللہ کے نمائندہ نہیں تھے؟ تو خلیفہ کا مطلب ہے نمائندہ, جو صفات میں نمائندہ ہو. اب بہت بڑا درجہ ہے اس انسان کا, اس انسان کا بہت بڑا درجہ ہے کہ یہ اللہ کا نمائندہ قرار پانا ہے. اسی لیے قرآن مجید سورہ مبارکہ فصلت میں پروردگار عالم نے اس انسان کو اس انداز سے یاد کیا ہے کہ سنوری ہم آیات نا فلافات, پوری دنیا میں کائنات میں ہم اپنی نشانیاں رکھیں گے. نمائندہ خلیفۃ اللہ, پوری کائنات میں ہم اپنی نشانیاں بکھیر دیں گے. وافی انفسہم, اور یہ 6 فٹ کے انسان میں ہم اپنی نمائندگی رکھیں گے. اس انسان کے اندر ہم اپنی صفات کو رکھیں گے. یہ بظاہر جرم صغیر دکھائی دے گا, مگر مولا علی فرماتے ہیں تو اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتا ہے. یہ ساری کائنات ایک طرف اور تو ایک طرف. تجھے پروردگار عالم نے اتنا بڑا درجہ عطا کیا ہے کہ تو قسمت میں سب سے بڑا قسمت والا ہے, سب سے بڑا مقام رکھنے والا ہے. تو اللہ جس انسان کی تعریف تعارف کروا رہا ہے, تعریف کر رہا ہے وہ ہے خلیفۃ اللہ, خلیفہ الہیہ, خلافت الہیہ, خلیفۃ اللہ, اللہ کا نمائندہ. تو عام انسان نہیں, جو اللہ کی صفات کو لے کر آیا ہے وہ ہے خلیفہ. اور پھر اس خلیفۃ اللہ کے اندر درجے کیفیتیں ہیں. دیکھیے اللہ بھی عالم ہے جی, معصوم بھی عالم ہے, ہمارے مرجع تقلید بھی عالم ہے, ہمارے علاقے کے عالم دین بھی عالم ہے. سب کے لیے ہم لفظ عالم استعمال کر رہے ہیں, تو کیا سب برابر ہیں؟ جی اللہ نے اپنے لیے بھی شہید کا لفظ کہا ہے, اللہ نے اہل بیت کے لیے بھی لفظ شہید اور نبی کے لیے بھی لفظ شہید کہا ہے. اور ہمارے ہاں جو ٹارگٹ کلنگ میں لوگ شہید ہوئے ہم انہیں بھی شہید کہتے ہیں, تو کیا سب شہید برابر ہیں؟ ایسے ہی ہے. بہت سارے الفاظ ہیں جو مشترک ہیں, لیکن ضروری نہیں ہے کہ ان کا مطلب ایک ہی ہو, ان کا مفہوم ایک ہو. لفظ مشترک ہیں, معنی مشترک نہیں ہے. ایسے ہی ہے, لفظ مشترک ہیں, معنی مشترک نہیں ہے. جیسے لفظ ولادت, بعض لوگ اس سے چڑ رہے ہیں, کہتے ہیں صاحب ظہور بولیے ولادت نہیں بولیے. بہت اچھا لفظ ظہور بولنا چاہیے, لیکن لفظ ولادت میں توہین نہیں ہے. بھائی جو اس لفظ سے چڑ رہے ہیں نا لوگ, وہ قرآن سے ناشنا ہے. کہتے صاحب آئمہ کے لیے لفظ ولادت نہیں بولنا چاہیے, توہین ہے. تو وہ جو یہ جملہ کہتا ہے کہ توہین ہے, وہ قرآن سے ناشنا ہے. بھائی یہ ممبر جہل کا ممبر نہیں ہے, یہ ممبر اہل بیت سے منسوب ہے نا, تو یہاں جہالت کی بات نہیں ہوگی, یہاں علم کی بات ہوگی. جسے 1 سے لے کے 10 تک عربی میں گنتی نہ آتی ہو وہ حدیثوں پہ تبصر کرے گا. بھائی بولیے تھوڑا سا, بات کیجیے, میں کیا کہہ رہا ہوں. لفظ
استعمال ہوا ہے جی. لفظ ظہور بہت اچھا لفظ ہے, فلا امام کی ولادت کے موقع پہ کہا جی فلا امام کا ظہور ہو رہا ہے, لفظ اچھا ہے, برا نہیں ہے. لیکن لفظ ولادت برا نہیں ہے, لفظ ولادت توہین نہیں ہے. قرآن مجید میں 24 نبیوں کا ذکر ہوا ہے, سمجھ چاہوں گا, قرآن مجید میں 24 نبیوں کا ذکر ہوا ہے. ان 24 نبیوں میں سب سے زیادہ جس کا ذکر ہوا ہے وہ ہے حضرت عیسیٰ. حضرت عیسیٰ کا سب سے زیادہ قرآن میں ذکر ہوا ہے, اور حضرت عیسیٰ کے کمالات کو سب سے زیادہ ذکر کیا گیا ہے, بیان کیا گیا ہے. شاید اس کی ایک وجہ یہ بھی رہی ہو کہ حضرت عیسیٰ کے کمالات کو بیان کیا کرتے ہوئے پروردگار عالم نے قرآن میں اس کو جگہ دے دی. شاید اس کی ایک وجہ یہ رہی ہو کہ عیسیٰ, توجہ چاہوں گا, مولا کائنات کے پوتے کے پیچھے نماز پڑھے. جنہیں عیسیٰ سمجھ میں آ گئے انہیں علی سمجھ میں آ جائے. صلوات پڑھے محمد والے. اور حضرت عیسیٰ کے ذکر میں ایک ذکر یہ ہے کہ آپ نے اپنے بارے میں فرمایا السلام علیہ یوم ولدت, لفظ ولادت, سلام ہو میرے روز ولادت پر. بھائی مسلم وہ نبی ہے کہ جن کی ولادت ایسے نہیں ہوئی جیسے سب کی ہوتی ہے, بغیر باپ کے دنیا میں آ رہے ہیں. حضرت مریم سے, صرف حضرت مریم سے دنیا میں آ رہے ہیں. وہ نبی کہہ رہا ہے کہ میرے روزے ولادت پہ سلام ہو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ لفظ ولادت پورا نہیں ہے, آئمہ نے اپنے لیے استعمال کیا ہے. تو الفاظ مشترک ہو سکتے ہیں لیکن معنی مختلف ہیں. جیسے میں نے نبی صالح الدین شہید کی, عالم کی, اسی طرح لفظ ولادت کی. آپ کے لیے بھی لفظ ولادت ہے, آپ کے بچوں کے لیے بھی لفظ ولادت ہے, آئمہ کے لیے بھی لفظ ولادت ہے. لفظ مشترک ہے, معنی مشترک نہیں ہے. یہ مسلم ہے ان کی ولادت ہماری طرح نہیں ہوتی. ارے کچھ راز ایسے ہیں جو اللہ نے اپنے پاس رکھے ہیں, ان میں سے ایک معصوم کی ولادت ہے. چند لمحوں پہلے بھی پھوپھی کو نہیں پتا چلے گا کہ امام مہدی آنے والے ہیں. صلوات پڑھے محمد والے. اب یہ جیسے انسان یعنی خلیفۃ اللہ, مجھے تھوڑی تسلی دیجیے, اب تک تو نہیں رہے میری بات. یہ انسان جسے پروردگار عالم خلیفۃ اللہ کہہ رہا ہے, اس انسان کا بہتر سفر انسان سے انسان کامل کا ہے. ایک ایسا وجود جو آئیڈیل بن جائے, نمونہ بن جائے, اسوہ بن جائے, لوگوں کے لیے مثال نظر آ پائے, انسان کامل. لیکن ایک اور بھی تو ہے انسان جسے انسان اکمل کہا جاتا ہے. اب انسان کامل کی تعریف اور انسان اکمل کی تعریف کیا کروں؟ انسان کامل اور انسان اکمل کی تعریف میں اس انداز سے آپ کی خدمت میں پیش کروں, کیونکہ تعریف کے جو ڈھنگ ہیں ان میں سے ایک ڈھنگ ہے تمثیل. صاحبان دقت بیٹھے ہیں کاظمی صاحب, انسان تعریف کی جو ڈھنگ ہیں, تعریف کے جو طریقے ہیں, ان میں سے ایک طریقہ ہے تمثیل. مثال دے دیجئے تعریف ہو جائے گی, مثال دے دیجئے تعریف ہو جائے گی تمثیل. انسان کامل اور انسان اکمل کی تعریف کیا ہے؟ انسان کامل اور انسان اکمل کی تعریف میں ایک لفظ میں اور ایک جملے میں یوں کر دوں کہ انسان کامل مالک اشتر کو کہتے ہیں, انسان اکمل علی کو کہتے ہیں. انسان کامل ہو وہ ہے ابو ذر غفاری, وہ ہے سلمان فارسی, وہ ہے مالک اشتر. اور جو انسان اکمل ہے وہ ہے علی, وہ ہے پیغمبر, وہ ہے علی, وہ ہے امام اعظم, وہ ہے امام حسین. یہ انسان اکمل ہے. اور جی آپ نے انسان کامل کو کون بناتا ہے؟ انسان اکمل. انسان اکمل کو کون بناتا ہے؟ خالق اللہ. اب بنانے کا آپ نے نصاب دیکھ لیا نا بھائی, بنانے کا نصاب دیکھ لیا نا. اللہ بناتا ہے انسان اکمل کو, انسان اکمل بناتا ہے انسان کامل کو, اور انسان کامل بناتا ہے انسان کو. آپ نے نصاب دیکھ لیا نا, آپ نے سلوات پڑھے نا محمد والے. کہ میں اور آپ تو اگر عالم اور دانشور ہو جائیں تو ہم کتاب لکھتے ہیں, کوئی دنیا میں دانشور نہیں ملے گا جس نے کوئی تحریر نہ چھوڑی ہو, اور اگر بغیر تحریر کے چلا جائے تو معاشرہ تعریف نہیں کرتا. مطالبہ ہوتا ہے کہ آپ پڑھے لکھے ہیں تو کچھ لکھیے, آپ پڑھے لکھے ہیں تو تعریف کیجئے, تصنیف پیش کیجئے. دنیا میں جتنے دانشور ہیں وہ کتابیں لکھتے ہیں. غور کیا, پیغمبر نے کوئی کتاب لکھی؟ غور کیا, حضرت ابراہیم نے کوئی کتاب لکھی؟
حضرت موسیٰ نے کوئی کتاب لکھی؟ مولا کائنات نے کوئی کتاب لکھی؟ نیچرل والا مولا کی لکھی ہوئی کتاب نہیں ہے، غور کر رہے ہیں آپ؟ نہج البلاغہ مولا کی لکھی ہوئی کتاب نہیں ہے. جناب علامہ سید علی نقی نقطہ نازل اللہ مقامہ کا جملہ اپنی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. جناب گالوی صاحب بیٹھے ہیں، ان کی خدمت میں بہت رہے یہ جی. نقل صاحب کا جملہ محسوس کریں گے، نہج البلاغہ مولا علی کی لکھی ہوئی کتاب نہیں ہے، سید رضی کا کشکول ہے. کشکول لے گئے، جو بھیک مل گئی اس کا نام نہج البلاغہ رکھ دیا. کیوں نہیں لکھی ان لوگوں نے کتابیں؟ کسی ایک معصوم کی کتاب دکھائی ہو جائے. امام ششوم سے بڑھ کر تو کوئی علم کے فروغ میں کسی کا وجود نہیں ہے. بانی دانشگاہ اسلامیہ امام ششوم چھٹے امام، لیکن امام کی کوئی کتاب نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ عزیزان گرامی جملہ محسوس کریں گے، یہ ہستیاں اپنے علم کا اظہار کاغذوں پر نہیں کرتے، پیکروں پر کرتے ہیں. ہاں مولا یہ کائنات کی کتاب ہے، اسے مالک اشتر کہتے ہیں. آپ کے پیغمبر کی کتاب ہے، اسے سلمان فارسی کہتے ہیں. ہاں امام حسین کی کتاب ہے، جنہیں شہداء کربلا کہتے ہیں. حسین کی کتاب ہے، یہ انسان کو بہتر انسان بناتے ہیں. عزیزان گرامی یہ انسان کو بہتر انسان بناتے ہیں، اور یہ بہتر انسان بنانے کا ایک دستور ہے کہ جسے عزاداری حسین کہا ہے. یہ بہتر انسان بنانے کا ایک نظام ہے. یہ دیوانے نہیں ہیں، یہ پاگل نہیں ہیں، یہ وقت کا زیان کرنے والی قوم نہیں ہے جی. یہ ایک نظریہ ہے، یہ ایک نصاب ہے، یہ ایک دانشگاہ اور ایک یونیورسٹی ہے، یہ ایک نظام تعلیم و تربیت ہے. عزیزان گرامی یہ معمولی جگہ نہیں ہے، یہ عشرہ محرم، یہ 10 دن 365 دنوں پر غالب ہیں. 10 دن غالب ہیں. ہمارے پاس تشیع پہنچی ہے تو وہ عزاداری سے پہنچی ہے. ہمارے پاس احساس اگر تعلیمات پہنچی ہیں تو اسی عزاداری سے پہنچی ہے جی. امام حسین سے زیادہ کوئی حکیم نہیں ہے، امام حسین سے زیادہ کوئی معاملہ فہم اور سمجھ رکھنے والا موجود نہیں ہے. سمجھداریاں قربان ہو حسین، میں نے وہ فراست قربان ہو حسین ابن علی پر. جس انداز سے میرے مولا نے نظام تعلیم مرتب کیا ہے، جملہ دے رہا ہوں آپ کے سماعتوں کے لیے، 61 ہجری میں حسین ابن علی نے جس عالمی اوپن یونیورسٹی کی بنیاد رکھی تھی، اس کی ایک کلاس یہاں ہو رہی ہے. جی بچے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، بزرگ اور شخصیات بھی بیٹھے ہوئے ہیں، پڑھے لکھے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں جی. جیسے ہی امام بارگاہ میں داخل ہوئے، اب یہ تمیز نہیں رہی کہ کون ککڑی بیچنے والا ہے، کوئی گاڑی چلانے والا ہے، کون جھاڑو دینے والا ہے، کون ڈائریکٹر ہے، کون افسر ہے، کون وزیر ہے. جیسے ہی داخل ہوئے سب فقیر حسین. یہ تربیت کون دے رہا ہے؟ سلامات پڑھے بہت مدوار. یہ کون ہے جو ہماری مین مٹا رہا ہے؟ کون ہے جو ہمارا تکبر مٹا رہا ہے؟ اللہ کو سب سے زیادہ نفرت متکبروں سے ہے. یہ کون ہے جو ہمیں بہتر انسان بنانے کی رکاوٹ ہٹا رہا ہے جی؟ بہتر انسان بننے کی راہ میں رکاوٹ تکبر ہے، یہ رکاوٹ ہٹاؤ. جیسے یہ رکاوٹ ہٹے گی انسان بہتر ہونے لگ جائے گا. یہ امام حسین ہے جو ہمیں یہاں پر لا کر بٹھا رہے ہیں. عجیب جاذبیت ہے اسلام میں، عجیب مقناطیسی کیفیت ہے اسلام میں. جیسے ہی حسین بولا دل کھچنے لگتے ہیں. این حسین کیس کہ ہمیں عالم دیوانے اس، یہ کون ہے حسین؟ جسے دیکھو اس کا دیوانہ دکھائی دیتا. یہ عزیزو فرقے فضائل کے باب میں ہو، یہ فرقے فلاں شیعہ ہے، فلاں سنی ہے، فلاں دیوبندی ہے، فلاں بریلوی ہے، فلاں سلفی ہے، یہ فرقے ہم نے بنائے، مسلمانوں نے بنائے.
مسلمان کا کام کیا رہا ہے, مسلمان نے اسلام کی خدمت کی, اس پر غور ہونا چاہیے. مسلمان نے تو زحمتیں بڑھائی, اہل بیت کی مشکلیں بڑھائی, یہ فرقے ہم نے بنائے. یہ جو 73 فرقوں والی حدیث ہے یہ مسترد نہیں ہے, ذمہ دار ہوں. ممکن ہے کوئی مجلس کے بعد کہے مولانا بہار الانوار میں, جی ہاں میں ہی بتا دیتا ہوں بہار الانوار میں, بہار الانوار میں ساری حدیثیں صحیح مسترد نہیں ہے, خود علامہ مجلسی نے پہلے ہی کہہ دیا ہے. یہ 73 فرقوں والی حدیث جو پوری ملت اسلامیہ میں زبان زد ہو چکی ہے یہ مستند نہیں ہے. پیغمبر خود فرقے بنا کے جائیں گے, پیغمبر خط اور لائن دے کر جائیں گے کہ فرقوں میں بٹ جاؤ. کوئی فرقہ نہیں ہے مسلمانوں میں, پیغمبر نے کسی فرقے کی طرف اشارہ نہیں کیا ہے, یہ فرقے مسلمانوں نے بنائے. توجہ چاہوں گا, اگر اللہ نے کوئی فرقہ بنایا ہے تو وہ یہ بنایا ہے, اللہ نے کائنات میں ایک فرقہ بنایا ہے. توجہ چاہوں گا عزیزانِ گرامی, اللہ نے فرقہ بنایا ہے وہ ہے حسینیت اور یزیدیت, اس کے علاوہ کوئی فرقہ نہیں ہے. آپ امام حسین سے پہلے کی تاریخ پہ چلے جائیں, وہاں بھی یزیدیت ہے وہاں بھی حسینیت ہے. معاشرے میں دو ہی نظریے ہیں, یا حسینی ہوگا یا یزیدی ہوگا. اب حسینی ہندو بھی ہو سکتا ہے, حسینی سنی بھی ہو سکتا ہے, حسینی شیعہ بھی ہو سکتا ہے. صلوات پڑھے محمد والے. خطیبوں کی ذاکروں کی بڑی ذمہ داریاں بنتی ہیں, ہمارا فریضہ یہ بنتا ہے کہ ہم جوڑنے کی بات کریں توڑنے کی بات نہ کریں. اور جب حسین جوڑنے والی ذات ہے تو حسین کا ذاکر توڑنے والا کیسا ہے, وہ لڑوانے کی کیسی بات کر رہا ہے, وہ اختلاف کیسے بٹھا رہا ہے. مسئلہ حسینیت اور یزیدیت کا ہے. جب مسئلہ حسینیت اور یزیدیت کا ہے تو عزیزان گرامی سسٹم بھی ویسے بنے گا, حسین کے نظام میں طریقہ بھی وہی اپنایا جائے گا. لہذا دیکھیے پوری دنیا میں امام بارگاہ علیحدہ بنتا ہے, مسجد علیحدہ بنتی ہے, سب مدرسہ بناتے ہیں آپ بھی بناتے ہیں, سب مسجد بناتے ہیں آپ بھی بناتے ہیں, آپ مسجد کے بعد امام بارگاہ بھی بناتے ہیں. پوری دنیا میں ہے, پوری دنیا میں ایسا ہی ہے. عرب دنیا میں چل جائے, فارس دنیا میں چل جائے, بڑے صغیر آ جائیں, ایران چلے جائیں, افغانستان چلے جائیں, حسینی علیحدہ ہے مسجد علیحدہ ہے, عاشور خانہ علیحدہ ہے مسجد علیحدہ ہے, امام پاڑا علیحدہ ہے مسجد علیحدہ ہے, امام بارگاہ علیحدہ ہے مسجد علیحدہ ہے, امام کوٹ علیحدہ ہے, یہ نام میں لے رہا ہوں برادریوں میں نام لیے جاتے ہیں, امام کوٹ علیحدہ ہے اور مسجد علیحدہ ہے, پیڑ علیحدہ ہے مسجد علیحدہ ہے. ایسا ہی ہے پوری دنیا میں, ایسا ہی ہے. کیوں آپ نے مسجد میں مجلس نہیں کی, میں عمومی بات کر رہا ہوں, کسی خاص جگہ کی بات نہیں کر رہا, کیوں آپ مسجد میں مجلس نہیں کرتے؟ اس لیے آپ مسجد میں مجلس نہیں کرتے, اس لیے کہ مسجد میں آنے کے لیے شرط و شرائط ہے. نہیں نہیں میری بات نہیں کرے, مسجد میں آنے کے لیے شرط و شرائط ہے. ہندو نہیں آ سکتا, یہودی نہیں آ سکتا, عیسائی نہیں آ سکتا, یہ حسین کا خیمہ ہے, ہر آنے والے حر کے لیے کھلا رہنا چاہیے. لہذا مجلس میں ضروری نہیں ہے کہ سب ایک ہی مسلک کے آئیں. پھر ذرا تند اور ترش لہجے میں ایک بات کر رہا ہوں, شیعہ عزاداری امام حسین کے مالک نہیں ہے, شیعہ امام حسین کی عزاداری کے مالک نہیں ہے. جملہ تکرار کر رہا ہوں, شیعہ امام حسین کی عزاداری کے مالک نہیں ہے, نوکر ہیں. نوکروں کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے, مالک کے مہمانوں کا خیال کرنا چاہیے, دروازہ سب کے لیے کھلا ہونا چاہیے. سنی بھی آئے, ہندو بھی آئے, یہودی بھی آئے. اور کیا خوب کہا ہے شاعر نے کہ در حسین پہ ملتے ہیں ہر مزاج کے لوگ, در حسین پہ ملتے ہیں ہر مزاج کے لوگ, یہ دوستی کا وسیلہ ہے دشمنی کا نہیں. یہ جوڑنے کی جگہ ہے, نظام تعلیم ہے اور نظام تربیت ہے. عزیزان گرامی آج کی مجلس تمہید بھی مکمل نہیں ہوئی میری,
شاید کل بھی میں آپ کو تنقید میں رکھوں، اور ہوتا ہے ایسا. جناب مصطفی اللہ خانی صاحب تشریف فرمائے، بعض اوقات تو آدھی کتاب ہی تمیز پر ہوتی ہے. صاحبان ادب صاحبان علم جانتے ہیں، بعض اوقات کتاب 200 صفحوں کی 100 صفحہ مقدمہ ہے، اور پھر 100 صفحہ جا کے ذیل مقدمہ بنتا ہے. تو یہ ممکن ہے کہ ایسا ہو کہ 2 یا 3 مجلسیں میں تمیز میں گزاروں، مگر بات کوئی بات سے خالی نہیں ہوگی. تلوار پڑھنا اس فرش ازا کے بڑے نتیجے ہیں، بہت زیادہ اس کے نتیجے ہیں، بہت عظیم جگہ ہے، بڑی قدر کرنے کی ضرورت ہے اس جگہ کی، اور جتنا اس پہ ہم خرچہ کر سکتے ہیں اتنا کم ہے. یہ نہ سوچا جائے کہ یہاں سے پیسے کم کر کے کسی اور نیک کام میں لگا لیں، وہ نیک کام ہوتے رہیں گے، اصلی کام بچائے رکھو. وہ نیکی کے کام مجلس سے کم ہو کر نہیں ہونا چاہیے. ان کاموں کے لیے فنڈ بنائیے، ان کاموں کے لیے اللہ نے زکات اور خمس کا نظام رکھا ہے، لیکن مجلس اعضاء کے اوپر جتنا اہتمام ہم کر سکتے ہیں کم ہے. یہ پشت پناہ ہے ہمارے لیے، بہت بڑا سہارا ہے یہ. اور عزیزو، جو مجلس اعضاء میں آ کر بیٹھے ہیں تو کچھ آداب میں سے ایک ادب میں اپنے بچوں اور جوانوں کے لیے کہہ رہا ہوں، بزرگوں کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے. جب مجلس اعضاء میں آ کے بیٹھے تو ایک ادب یہ ہے کہ باوضو بیٹھے، گھر سے وضو کر کے آ جائیں، مسجد میں امام بارگاہ میں آ کے وضو کر لیں. اس لیے کہ یہ قرآن ناطق ہے، یہ قرآن صامت ہے جس کا بیان ہے، اور قرآن ناطق اور قرآن صامت لا یمسہ الا المطہرون. صاحبان طہارت ہی اسے بس کرتے ہیں، جو طہارت والے لوگ ہوتے ہیں وہی اس کو سمجھ پاتے ہیں. ایک مفہوم ایک تفسیر اس کی یہ ہے جو میں نے ابھی عرض کی، اور صرف یہی نہیں ہے اور بھی باتیں ہیں. چلیے اپنے ذہنوں کو ذرا لے چلیے اس مظلوم کے ذکر کی طرف جن کا نام ہمیں رلا ڈالتا ہے. عجیب درد ہے اس نام میں، حسین حسین، عجیب درد ہے. حضرت آدم کہتے ہیں یا اللہ، سوال کرتے ہیں حضرت آدم، یا اللہ جب میں محمد کہتا ہوں، علی کہتا ہوں، فاطمہ کہتا ہوں، حسن کہتا ہوں تو میری ایک سی کیفیت رہتی ہے، لیکن جب میں حسین کہتا ہوں تو اے اللہ اس نام میں اتنا درد ہے کہ میری آنکھوں میں آنسو اتر آتے ہیں، میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. حضرت آدم امام حسین کو یاد کر کے رو رہے ہیں. حضرت آدم، کسی نبی کو اللہ نے کربلا کے بغیر گزارا نہیں ہے، ہر نبی کو کربلا پہنچایا ہے، ہر نبی کو کربلا پہنچایا ہے. حتیٰ حضرت سلیمان جن کی حکومت ہواؤں پر بھی تھی، انہوں نے ہوا کو حکم دیا کہ مجھے فلاں مملکت تک اور فلاں مملکت فلاں ملک تک پہنچا دے. ہوا حضرت سلیمان کو اپنے اوپر بٹھا کر لے جا رہی تھی کہ ایک مرتبہ ہوا نے رخ بدلنا شروع کر دیا. حضرت سلیمان کو تو پتا تھا نا کہ میں کہاں جا رہا ہوں، تو آپ نے ہوا سے خطاب کیا، فرمایا کہ ہمیں تو یہاں نہیں جانا جہاں تو جا رہی ہے، کیا مجھے حکم الہی ہوا ہے کہ اس سے ہم چلے جاؤ. کچھ آگے گئی ہوا تو زمین پہ اتارنے لگی، حضرت سلیمان کو اتارنے لگی. پھر حضرت سلیمان نے پوچھا کہ وہ جگہ تو نہیں ہے جہاں مجھے جانا تھا، مجھے کہاں اتار رہی ہو؟ تو کہنے لگی کہ آپ مجھے حکم دیتے ہیں اور میرا رب بھی مجھے حکم دے رہا ہے، میرا رب مجھے کہہ رہا ہے کہ اسے یہاں اتارو. جیسے یہ زمین پر آ کر حضرت سلیمان کے بیٹھ چکے تو فوراً اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا لیا، یا اللہ کیا ماجرا ہے، کیا چاہتا ہے؟ تو جبریل نازل ہوئے، ملک نازل ہوا، اے سلیمان یہ کرب و بلا ہے، اجرکم اللہ، خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم اہل بیت میں ہمیں رونے اور لانے والوں میں قرار دے. اے سلیمان یہ کرب و بلا ہے، یا اللہ ما ہذا الکرب و بلا، یا اللہ کرب و بلا کیا ہے؟ حضرت سلیمان پوچھ رہے ہیں یا اللہ کرب و بلا کیا ہے؟ جواب آیا، یہاں میرے آخری نبی کا نواسا مارا جائے،
لہٰذا تم یہاں پر محسوس کرو کہ یہ جگہ مصیبتوں کی جگہ ہے. حضرت نبی مکرم نے کربلا کو یاد کیا ہے. مولا علی جنگ صفین سے لوٹتے ہوئے کربلا میں رک گئے. آپ نے فرمایا سواریاں روک دو. آپ نے فرمایا کہ یہاں خیمے لگا دو. حضرت مالک اشتر نے پوچھا مولا یہ جگہ ہمارے رکنے میں طے نہیں تھی. حضرت فرمایا نہیں رک جاؤ. اور پھر رکنے کے بعد جب خیمے لگ گئے تو تنہا بیابان میں جانے لگے. تو مالک اشتر جیسا مولا کا محافظ پیچھے پیچھے مولا کے کیا دیکھتے ہیں کہ مولا ایک جگہ نماز پڑھ رہے ہیں. پھر حسین پھر مولا علی اٹھے ہیں اور ایک جگہ جا کے دو رکعت نماز پڑھی. تو آپ نے پوچھا مالک اشتر نے پوچھا مولا علی سے مولا یہ کیا ماجرا ہے, یہ زمین کیسی زمین ہے, یہ نمازیں کیسی ہیں. فرمانے لگے وہ جو میں نے نماز پڑھی وہاں میرا پاس گرے گا, یہاں جو میں نے دو رکعت نماز پڑھی ہے یہاں میرا حسین گھوڑے سے گرایا. پورا واقعہ کربلا مولا علی نے پہلے سے بیان فرما دیا. عجب نہیں اس سفر میں حسین بھی ہوں, اس لیے کہ جنگ صفین میں امام حسن امام حسین دونوں آئے. سب ہستیوں نے کربلا کو یاد کیا ہے. عزادارو کربلا کا واقعہ ہمیں ایک مرتبہ پلٹا دیتا ہے اپنی فطرت اور اپنی اصالت کی طرف. مگر یہ ایام ان مجالس کا ایک حصہ, ان مجالس کا ایک شعبہ گریا ازاری ہے. اور ہم یہ گریا کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ فاطمہ کے رونے کی آواز آ رہی ہے. ہم یہ گریا کیوں کر رہے ہیں؟ تکلف کر کے نہیں روئیں گے عزادارو. اگر رونا آ رہا ہو تو اپنی آوازوں کو آزاد چھوڑیں گے. جب مجلس میں آوازیں بلند ہوتی ہیں تو امام جعفر صادق دعا دیتے ہیں, فرماتے ہیں یا اللہ یہ ہمارے امر کو زندہ کر رہے ہیں, یہ ہمارے امر کو احیا کر رہے ہیں. امام محمد باقر مجلس سے عزا میں روتے ہوئے عزاداروں کو دیکھ کر مصلی بچھا دیتے ہیں اور ہاتھوں کو بلند کر کے کہتے ہیں یا اللہ یہ ہمارے امر کو زندہ کرنے والا ہے. بڑی ذمہ داری عزاداروں رونے والوں کی. اگر رونا نہ آ رہا ہو تو رونے کی شکل بنانے کا حکم ہے. کتنی مظلوم ہے حسین کی ماں زہرا, کیا دکھی ہے فاطمہ زہرا. اجر حکم اللہ, تھک کر نہیں روئیں گے عزادارو. اللہ مجلسی روایت لکھتے ہیں کہ جب امام حسین کی مجلس ہوتی ہے نا تو جناب زہرا مجلس میں آتی ہے. فی یدہا فرقۃن, جناب زہرا کے ہاتھ میں ایک رومال ہوتا ہے. جملہ روایت کا یہ ہے کہ جناب زہرا کے ہاتھ میں رومال ہوتا ہے تو ثم دبوں الباقین, رونے والوں کے آنسوؤں کو لیتی ہیں اپنے رومال. گویا زہرا کی تمنا ہے یہ گریا, گویا جناب فاطمہ کی خواہش ہے حسین پر گریا. عزادارو آج میں مجلس کی تیاری کرتے ہوئے دوبارہ کتاب اٹھا کر دیکھ رہا تھا تو ایک روایت میں نے پڑھی. یقین جانیے مجھے صرف جناب زہرا کو خوش کرنا ہے. بہت دیر تک تو خود روتا رہا, پر وہ روایت میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں. روایت یہ ہے کہ ابو بصیر کہتے ہیں میں پہنچا امام صادق کی خدمت میں. میں جب امام ششم کے امام صادق کی خدمت میں پہنچا تو میں نے کیا دیکھا, امام زارو قطار رو رہے ہیں. امام کے گریے کی کیفیت نے مجھے روک دیا کہ میں امام سے بات کروں. میں امام کے قریب بیٹھ کر امام کو دیکھتا رہا. امام کے رونے کے انداز نے مجھے بھی رلا دیا. میں بھی رو رہا تھا, امام بھی رو رہے تھے. تو امام اسی کیفیت میں مجھ سے پوچھتے ہیں ابو بصیر جاننا چاہتے ہو کیوں رو رہا ہوں؟ اجرکم اللہ, خدا کسی غم میں نہ لائے, جاننا چاہتے ہو کیوں رو رہے ہو؟ تو میں نے اپنی گردن ہلائی, امام سے کہا مولا بتائیے کیوں رو رہے ہیں آپ؟ فرمانے لگے آج جنت میں فاطمہ زہرا رو رہی ہیں, اور جب بھی فاطمہ زہرا جنت میں حسین کو یاد کرتی ہیں تو فاطمہ زہرا کی رونے کی آوازیں جنت میں بلند ہو جاتی ہیں. فرما رہے ہیں کہ اس وقت میری دادی زہرا جنت میں رو رہی ہیں. یہ ہستیاں چونکہ عالم ملکوت سے وابستہ لوگ ہیں نا, تو امام ششم کو پتا ہے ہماری دادی رو رہی ہیں. امام جعفر صادق فرماتے ہیں ہماری دادی زہرا رو رہی ہیں. اور سنو گے ابو بصیر کیا ہو رہا ہے؟ ابو بصیر کہتے ہیں مولا سے مولا کہتے ہیں ابو بصیر سنو گے کیا ہو رہا ہے؟ ابو بصیر فاطمہ زہرا کے رونے کی آواز بلند ہوتی جا رہی ہے, اور جیسے جیسے فاطمہ کی فریادیں بلند ہو رہی ہیں ایسے ایسے جہنم کی آگ بھڑک رہی ہے. اور جہنم کی آگ اتنی بھڑک چکی ہے کہ اللہ نے فرشتوں کو مامور کیا ہے کہ وہ جہنم کے شولوں کو مہار کریں. کہیں ایسا نہ ہو اہل زمین تک یہ صدا پہنچ جائے, اہل زمین تک یہ جہنم کے شولے پہنچ جائے. تو کچھ لوگ ہیں, کچھ فرشتے ہیں جو جنت کے شولوں کو مہار کر رہے ہیں, اور فاطمہ کا رونا بند نہیں ہو رہا, اپنے حسین کو یاد کر رہی ہے. اے ابو بصیر کچھ لوگوں کچھ فرشتوں کو اللہ نے مامور کیا ہے کہ وہ فاطمہ زہرا کو جا کے پرسہ دیں.
اب یہ جملہ سنے امام نے کیا فرمایا امام فرماتے ہیں ابو بصیر تم بھی چاہتے ہو فاطمہ کو مرسا دو اللہ اکبر ابو بصیر تم بھی چاہتے ہو فاطمہ زہرا کو مرسا دو کہتے ہیں میں اتنا رو چکا تھا یہاں تک جب امام نے یہاں تک روایت سنائی جہاں یہاں تک بات کہی میں اتنا رو چکا تھا کہ میری آواز گلے میں رک رہی تھی تو میں نے گردن ہلاتے ہوئے کہا ہاں مولا میں بھی جناب زہرا کو پرسا دینا چاہتا ہوں فرمانے لگے اگر فاطمہ کو پرسا دینا چاہتے ہو مجلس حسین منعقد کرو حسین کا ذکر کرو گریا کرو جب تمہارے گریے کی آواز فاطمہ کی آواز سے ملے گی تو فاطمہ کو تسلی ہوگی اجرکم اللہ اجرکم اللہ خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم اہل بیت میں حضرتارو دو روایتیں اور سن لیجئے عبادت کو مکمل کر دوں نبی کو اپنے نواسے سے بڑا پیار ہے نبی کو اپنے نواسے سے بڑا پیار ہے اصحاب پیغمبر کہتے ہیں کہ ہم نبی کے ساتھ گزر رہے تھے کچھ بچے کھیل رہے تھے نبی آگے بڑھے ایک بچے کو گود میں اٹھا لیا اسے پیار کر کے زمین پہ اتار دیا صحابیوں نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کس کا بچہ ہے فرمانے لگے مجھے اس سے غرض نہیں کس کا بچہ ہے کہا پھر اے اللہ کے رسول آپ نے اسے پیار کیوں کیا فرمانے لگے میرے حسین سے محبت کرتا ہے مجھے بس اتنی غرض ہے یہ بچہ میرے حسین سے محبت کرتا جو حسین سے محبت کرتا ہے نبی کو اچھا لگتا ہے اللہ دارو جب یہ قافلہ مدینے سے روانہ ہوا جب یہ قافلہ امام حسین کا آخری روایت سنا رہا ہوں آپ نے گریہ کر لیا جب یہ قافلہ مدینے سے رخصت ہونے لگا تو جناب عباس نے گھوڑا دوڑایا اور امام حسین کے قریب آ کے کہا مولا ہمارے قافلے کے پیچھے ایک چھوٹا سا قافلہ چل رہا ہے امام نے فرمایا عباس پوچھا کس کا قافلہ ہے کہا مولا صحابی پیغمبر ہے جن کا نام ہے عبداللہ ابن عروہ غفاری امام حسین نے جیسے نبی کے صحابی کا نام سنا فوراً زلجنہ سے کہا زلجنہ مجھے نانا کے صحابی تک پہنچا دے گھوڑا لے کے چلا ہے امام حسین کو اس قافلے کے پیچھے جہاں وہ قافلہ تھا جا کر امام حسین نے کیا دیکھا کہ تین سواریاں ہیں ان میں سے ایک سواری پر نبی کے صحابی بیٹھے ہیں عروہ غفاری عبداللہ بن عروہ غفاری اور بڑھاپا اتنا ہے کہ کمر خمیدہ ہے ان کی سفید ہیں ہاتھوں میں ناشہ ہے اور گھوڑے پہ بیٹھنے میں انہیں دقت ہے امام آگے بڑھے وہ اترے گھوڑے سے امام کو دیکھ کر امام نے گلے سے لگایا کہا نانا کے صحابی اس بڑھاپے میں کہاں کا ارادہ ہے اس حالت میں کہاں جانا چاہتے ہیں فرمانے لگے حسین تم چھوٹے تھے نبی خود باتیں رہے تھے تم مسجد میں آ گئے تھے نبی نے اپنی گود میں لے کر تمہیں بٹھایا پر ہم سے مخاطب ہو کر کہا اس حسین کو غور سے دیکھو اگر یہ مدینے سے اس حالت میں نکلے کہ اس کے بچے اس کے ساتھ ہو اور تم میں سے کوئی زندہ رہ جائے تو میرے حسین کی مدد ضرور کرنا میں حسین میں بوڑھا ضرور ہوں مگر مجھے نبی کی وصیت پر عمل کرنا امام نے فرمایا پھر آپ ہمارے ساتھ چلیے علی اکبر آپ کے کام آئے اب فرمان امام زمانہ کے قبول میں تعجیل فرمان یا حسین